على آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. نويت سنة الاعتكاف. إمام عبد الوهاب الشعراني رحمة الله تعالى دسویں صدی ہجری کے بہت بڑے عالم دین اور بہت بڑے ولی کامل ہیں. آپ لکھتے ہیں کہ معراج کی رات صاحب معراج صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ پاک کی بارگاہ میں حاضر ہوئے. آپ نے ایک آواز سنی جو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آواز مبارک سے ملتی جلتی تھی. کہا گیا کف یا محمد ان ربک یصلی. اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انتظار فرمائیے، آپ کا رب صلاۃ فرمانا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دل میں یہ سوچا، کیا میرا رب نماز پڑھتا ہے؟ فرمایا گیا ہے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، وہ اللہ پاک ہے جو خود بھی اور اس کے فرشتے بھی آپ پر درود بھیجتے ہیں. پیارے سمجھ بھائی، کیا شان ہے ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی، آپ کو بھی شان ہے کہ آپ کا رب کریم تمام جہانوں کا خالق و مالک آپ پر درود بھیجتا ہے، اور ہمیں بھی ان کے پاس کی کثرت کرنی چاہیے. آج شاہ معراج ہے، اور ایک قول یہ بھی آیا ہے، یہ جو آیت ہے درود ہے قرآن پاک کے اندر جو ہم پڑھتے ہیں، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. یہ جو آیت کا درود ہے، ایک قول کے مطابق یہ بھی اسی شب معراج کی رات کو نازل ہوا. آج کی رات ویسے بھی کثرت درود پاک پڑھنے کی رات ہے. شب معراج کا یہ تحفہ ہے، اور اس کے علاوہ بھی ساری زندگی اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے کثرت کے ساتھ درود پاک میں پڑھتے رہنے کی عادت بنانی چاہیے. جو بندہ زیادہ درود پاک پڑھتا ہے، اللہ پاک اسے اپنی رحمتوں برکتوں سے مالا مال فرماتا ہے. اور یہ وہ عمل ہے کہ جو بے فائدہ نہیں ہے، ہر درد کی دوا ہے. صلی اللہ محمد تعویذ ہر بلا ہے، صلی اللہ محمد محبوب کبریا ہے، صلی اللہ محمد کیا نقش خوشنما ہے، صلی اللہ محمد قرب خدا ہو حاصل، جنت میں ہو مداخل جس نے لکھا پڑھا ہے، صلی اللہ محمد جنت مقام ہوگا دوزخ حرام ہوگا گر دل پہ لکھ لیا ہے، صلی اللہ محمد اس کی نجات ہوگی رحمت کی ساتھ ہوگی جو پڑھ کے مر گیا ہے، صلی اللہ محمد جانے بھی علم کو رضوان روک ہم کو سینے پہ لکھ لیا ہے، صلی اللہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اللہ پاک میں کثرت کے ساتھ، شوق کے ساتھ، خود کے ساتھ، محبت کے ساتھ ساتھ، عقیدت کے ساتھ ساتھ، دن رات صبح و شام ہر لحظہ ہر گھڑی ہر وقت درود و سلام پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. حصول برکت اور نزول رحمت کے لیے مل کر درود پاک پڑھتے ہیں. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. الحمدللہ آج 27
رجب شریف کی رات رات